آج کا سوال، کون سے مشہور محاورے کا ذکر قرآن میں ہے؟ آپشنز ہیں، اے جب تک اونٹ سوئی کے ناکے سے نہ نکل جائے، بی سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے، سی اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، ڈی جو سویا وہ کھویا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارے کل کے سوال کا صحیح جواب ہے سی مریم علیہ السلام۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔